अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे किस तरह से आप अबू धाबी के अंदर कार ड्राइविंग लाइसेंस हासिल कर सकते हैं। अबू धाबी के अंदर कार ड्राइविंग लाइसेंस हासिल करने के दो तरीके हैं, एक नॉर्मल और दूसरा गोल्डन चांस। तो हम इन दोनों के ऊपर बात करेंगे, इसका प्रोसीजर क्या है, इसकी कॉस्ट कितनी आने वाली है और एंड पर आपको बताएंगे वो टिप्स जिनको आप फॉलो करके अबू धाबी का ड्राइविंग लाइसेंस हासिल कर सकते हैं। तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, आपको मुकम्मल डिटेल्स इसके अंदर मिल जाएंगी। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच सके। अबू धाबी से जब भी आप ड्राइविंग लाइसेंस बनवाना चाहते हैं तो आप दो कैटेगरीज के अंदर बनवा सकते हैं। एक जिसके पास अपने होम कंट्री का ड्राइविंग लाइसेंस मौजूद है और वो कम से कम 1 साल पुराना है, तो उनके लिए ड्राइविंग लाइसेंस हासिल करने में अबू धाबी से थोड़ी सी आसानी है। कुछ क्लासें जो एग्जम्प्ट हो जाती हैं जिसकी वजह से आपकी कॉस्ट के अंदर भी फ़र्क पड़ता है। और दूसरा तरीका जो है, अगर आप बिल्कुल फ्रेशर हैं, इससे पहले आपने कभी गाड़ी नहीं चलाई या आपके पास अपने होम कंट्री का ड्राइविंग लाइसेंस मौजूद नहीं है और आप अबू धाबी के अंदर ड्राइविंग लाइसेंस हासिल करना चाहते हैं, तो इसके बारे में भी आपको मुकम्मल डिटेल इसके अंदर बताई जाएगी। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं गोल्डन चांस के ऊपर कि आप गोल्डन चांस के ज़रिए कैसे ड्राइविंग लाइसेंस हासिल कर सकते हैं। तो इसके लिए जो डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं, वैलिड पासपोर्ट, एमरेट्स आईडी वैलिड, आपका एक फ़ोटो और इसके साथ आपकी कंपनी का एनओसी पहले रिक्वायर्ड होता था, अब ये एग्जम्प्ट हो गया है और ब्लू कॉलर जॉब्स वालों के लिए ये पहले भी एग्जम्प्टेड था। इसके साथ आपका जो होम कंट्री का लाइसेंस है उसकी एक आप ट्रांसलेटेड कॉपी निकालेंगे, जो अरबिक के अंदर उसकी ट्रांसलेशन होनी चाहिए, फिर उसको आप अपनी एम्बेसी से अटेस्ट करवा के उसे साथ लगाएंगे। जब ये डॉक्यूमेंट्स आप इकट्ठे कर लेंगे तो आप एमरेट्स ड्राइविंग स्कूल मुसफ़ा के अंदर जाएंगे। वहाँ पर जाते ही सबसे पहले आपका आई टेस्ट होगा जिसकी फ़ी 100 दिरहम है, वो आप पे करेंगे। अगर आपका आई टेस्ट क्लियर है, आई टेस्ट क्लियर करने के बाद आप सर्विस सेंटर के अंदर जाएंगे, वहाँ पे आप अपनी फ़ाइल ओपन करवाएंगे। फ़ाइल ओपन करवाने के लिए वो जो तमाम डॉक्यूमेंट्स आपके पास हैं वो साथ आप लगाएंगे, आई टेस्ट की जो रिपोर्ट है वो साथ लगाएंगे और इसकी 250 दिरहम आप फ़ी पे करेंगे तो आपकी वहाँ पे ट्रैफिक फ़ाइल ओपन हो जाएगी। तो आपको उसी दिन भी या कुछ देर बाद आपको एक मैसेज आएगा आपके मोबाइल के ऊपर। तो जैसे आपको कंफर्मेशन मैसेज आ जाए तो इट मीन्स आपकी ट्रैफिक फ़ाइल ओपन हो चुकी है। उसके अंदर आपकी ट्रैफिक फ़ाइल का ट्रैफिक नंबर लिखा होगा। इसके बाद आप अपने मोबाइल में इनकी जो ऐप है उसको इंस्टॉल करके आप अपना ट्रैफिक नंबर डालेंगे तो आप लॉगिन हो जाएंगे उसके अंदर और उससे अपनी तमाम ट्रैफिक की जो डिटेल्स हैं, आपकी ड्राइविंग फ़ाइल जो है, तमाम डिटेल्स उसके ऊपर रिफ्लेक्ट होना शुरू हो जाएंगे। जैसे ही आपको ट्रैफिक नंबर मिल जाए तो उसके बाद आप सर्विस सेंटर में जाएंगे और वहाँ पे आप उनके साथ अपनी क्लासेस बुक करेंगे। वहाँ पे आप इसकी तकरीबन 1150 दिरहम फ़ीस है वो पे करेंगे, जिससे आपकी थ्योरी की क्लासेस जो हैं वो बुक होंगी। जैसा कि आप गोल्डन चांस के अंदर अप्लाई कर रहे हैं तो आपकी 8 क्लासें होंगी और बकाया 8 क्लासें आपकी एग्जम्प्ट हो जाएंगी। और इसके साथ जो आपको एरिया ट्रेनिंग जो है, जिसमें पार्किंग टेस्ट है और हिल टेस्ट है, जो अंदर उनकी ट्रेनिंग है, ये तमाम आपकी एग्जम्प्ट होंगी। आप सिंपल अपनी थ्योरी क्लासेस जो है वो अटेंड करेंगे। इसके अंदर भी आप कन्वीनियंट है, अगर आप 4 दिन के अंदर लेना चाहते हैं तो 2-2 घंटे की करके आप 4 दिन के अंदर ले सकते हैं। अगर आप 4 घंटे की 1 दिन में क्लास लेना चाहते हैं तो वो भी आप इस तरह से कर सकते हैं, वरना आप डेली भी क्लास ले सकते हैं। तो जो उनके पास अवेलेबल टाइम है उसके मुताबिक आप अपनी क्लासेस जो है एडजस्ट कर सकते हैं। तो नॉर्मली आपको आपके कन्वीनियंट टाइम के मुताबिक ही आपको थ्योरी क्लासेस मिल जाती हैं। जब आप थ्योरी क्लासेस पूरी कर लेते हैं तो उसके बाद आप अपना एग्ज़ाम बुक करेंगे। वो जिस दिन आप एग्ज़ाम देना चाहें उस दिन आप उसकी डेट जो है बुक कर सकते हैं। तो जब आप एग्ज़ाम देने जाएंगे तो उसके अंदर जो आपने थ्योरी के अंदर पढ़ा होता है वही चीज़ें उसके अंदर शामिल होती हैं। इसके साथ जो आपको ट्रैफिक की जो एक बुक दी हुई है, अगर आप इनको अच्छी तरह से स्टडी कर लेते हैं तो आप वो टेस्ट आसानी से पास कर सकते हैं। ये कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है, ये इंग्लिश के अंदर भी होता है और अरबिक के अंदर भी। तो नॉर्मली पाकिस्तानी, इंडियन, बंगाली, नेपाली जो ये लोग हैं ये इंग्लिश के अंदर ही इसका टेस्ट देते हैं और अगर आप अरबिक जानते हो तो आप अरबिक में भी ये टेस्ट दे सकते हैं। इसके टोटल 45 मार्क्स होते हैं जिसमें से 36 मार्क्स लेना ज़रूरी है।
اگر آپ 36 مارکس لے لیتے ہیں تو آپ کا وہ ٹیسٹ پاس ہو جاتا ہے. اگر آپ اس سے کم لیتے ہیں آپ فیل ہو جائیں گے تو پھر آپ کو اگین اس کی فیس سبمٹ کرنی پڑے گی. تقریباً 200-250 درہم ہے. وہ آپ سبمٹ کریں گے تو اگین اپنا ٹیسٹ جو ہے وہ آپ اسکیجول کر سکتے ہیں. جب آپ ٹیسٹ پاس کر لیتے ہیں اس کے بعد آپ کو ایک آپ کی جو اپلیکیشن جو ٹریفک فائل کے تھرو آپ نے اپنے موبائل ایپ کے اندر اوپن کی ہوگی وہاں پہ آپ کو ایک ان کا فارمیٹ آ جائے گا جس کا مطلب ہے کہ اب آپ روڈ ٹریننگ کر سکتے ہیں. تو آپ روڈ ٹریننگ کے لیے ایک ڈرائیور جو ہے وہ ساتھ ہائر کریں گے. ان کی اسپیسیفک گاڑی ہیں انہیں کے اندر ہی آپ ان کی جو ٹریننگ ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں اور یہ مخصوص ایریا کے اندر ہی ٹریننگ کرواتے ہیں. تو اگر کوئی نیا آدمی ہے اس کے لیے تقریباً 20 کلاسز کافی ہیں. اگر آپ وہ باہر سے ہائر کرتے ہیں نارملی وہ آپ کو 60-70 درہم جو ہے وہ 1 گھنٹے کا چارج کرتے ہیں. 20 کلاسیں آپ لیتے ہیں تو آپ اس قابل ہو جاتے ہیں کہ آپ وہ ٹیسٹ آسانی سے پاس کر سکیں. تو جیسے آپ کا وہ کمپلیٹ ہو جائے گا تو جس سے آپ نے وہ روڈ ٹریننگ کی ہوگی اس سے آپ ایک سرٹیفکیٹ لیں گے یا دوسری صورت وہ آن لائن بھی آپ کی ٹریفک فائل میں سبمٹ کروا سکتا ہے. تو یہ ڈیپینڈ کرتا ہے اگر آپ ان سے فزیکلی لینا چاہتے ہیں یا آپ آن لائن وہاں پہ سبمٹ کروا دیتے ہیں اپنے انسٹرکٹر کے تھرو. تو اس کے بعد آپ جو آپ کے لیے ڈے کنوینینٹ ہے اس کے مطابق اپنا فائنل روڈ ٹیسٹ جو ہے وہ آپ مینیج کریں گے اور اس کے مطابق آپ اپنی جا کے ٹیسٹ دیں گے. اگر آپ پاس ہو جاتے ہیں تو آپ کو ایک میسیج آئے گا کنگریچولیشنز آپ نے ڈرائیونگ ٹیسٹ پاس کر لیا. یہ میسیج ریسیو کرنے کے بعد پھر آپ آن لائن اپنی اپلیکیشن سے ہی یا آپ سروس سینٹر میں جا کے اپنا ڈرائیونگ لائسنس اپلائی کرتے ہیں جس کی 300-350 درہم فیس ہے انکلوڈیڈ کوریئر چارجز. تو وہ آپ کو 3-4 دن کے اندر آپ کے ایڈریس کے اوپر ڈیلیور ہو جائے گا. دوسری صورت اگر آپ نارمل ہیں اور آپ گولڈن چانس میں آپ نہیں کر رہے, یاد رکھیں گولڈن چانس آپ کو صرف ایک ہی چانس ملتا ہے. اگر آپ نے ڈرائیونگ لائسنس گولڈن چانس میں لے لیا تو ٹھیک, نہیں تو پھر آپ کو اگین نارمل جو ان کا ڈرائیونگ کا جو پروسیجر ہے اس کا اڈاپٹ کرنا پڑے گا. اگر آپ نارمل طریقے سے ڈرائیونگ لائسنس حاصل کرتے ہیں تو اس کا کیا پروسیجر ہے. نارمل کے لیے آپ اسی طرح سے آپ آئی ٹیسٹ کروائیں گے, اس کے بعد سروس سینٹر آئیں گے اور وہاں پہ اپنی جو کلاسز وغیرہ بک کر کے ٹیسٹ پاس کر کے. اس میں ڈفرنس کہاں پہ آتا ہے, جو گولڈن چانس والے ہیں وہ ڈائریکٹلی روڈ ٹریننگ لیتے ہیں آؤٹ سائڈ اور اس کے بعد وہ فائنل ٹیسٹ دیتے ہیں, جبکہ نارمل والے ہیں ان کو ڈرائیونگ سکول کے اندر ہی مختلف ٹیسٹ ہوتے ہیں جس کے اندر ان کے سگنل ٹیسٹ ہوتے ہیں, جس میں پارکنگ ٹیسٹ ہے, جس میں ہل ٹیسٹ ہے. تو اس طرح کے انہوں نے وہ ٹیسٹ جو ہے وہ سارے کلیئر کرنے ہوتے ہیں. ہر ٹیسٹ کی ایک فی ہوتی ہے, وہ آپ ٹریننگ کے بعد وہ ٹیسٹ دیتے جائیں گے, فی پے کرتے جائیں گے اور جب آپ یہ کمپلیٹ کر لیں گے پھر اس کے بعد بالکل اسی طرح جیسے گولڈن چانس والے روڈ ٹریننگ باہر لیتے ہیں آپ بھی ایک باہر سے انسٹرکٹر جو ہے ہائر کریں گے, اس کے ساتھ آپ روڈ ٹریننگ کریں گے. تو یہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کتنی جلدی جو ہے وہ ڈرائیونگ کے اوپر گرپ حاصل کرتے ہیں. گرپ تو نہیں ہوتی لیکن اتنا ہو جاتا ہے کہ آپ وہ ٹیسٹ پاس کر سکیں. تو آپ کو جو منیمم ریکمینڈڈ ہے وہ 20 کلاسیں لازمی لیں. اس کے اندر آپ اچھا خاصا نالج جو ہے پریکٹیکل وہ حاصل کر لیتے ہیں. اس کے بعد آپ اپنا فائنل ٹیسٹ کی جو ہے وہ آپ ٹرائی کرتے ہیں. تو جیسے ہی آپ کا فائنل ٹیسٹ کنڈکٹ ہوتا ہے اگر آپ پاس ہو جاتے ہیں تو آپ ڈرائیونگ لائسنس حاصل کر لیتے ہیں. اگر آپ فیل ہو جاتے ہیں تو آپ کے پاس 3 چانس ہوتے ہیں, تو آپ ایک سرٹن اماؤنٹ وہاں پہ سبمٹ کر کے اس کے بعد آپ ٹرائی کر سکتے ہیں. اب بات کرتے ہیں وہ کون سے ایسے ٹپس ہیں جس کے ذریعے آپ ابوظہبی میں ڈرائیونگ لائسنس حاصل کر سکتے ہیں. دیکھیے ابوظہبی جو ڈرائیونگ لائسنس آپ کو ایشو کرتا ہے اس نے 3-4 چیزیں جو ہے میجر آپ کے اندر دیکھنی ہوتی ہیں. نمبر 1 آپ کا جو روڈ کے اوپر ڈرائیونگ ایٹیٹیوڈ ہے اس کو وہ بہت مانیٹر کرتے ہیں. سگنلز کی آپ کتنی پاسداری کرتے ہیں اور روڈز کی جو سپیڈ لیمٹس ہے اس کو آپ کتنا فالو کرتے ہیں. تو یہ چیزیں ہوتی ہیں. اس کے علاوہ اس میں کوئی راکٹ سائنس نہیں ہوتی. جب آپ ٹیسٹ دینے جاتے ہیں تو نمبر 1 جب آپ گاڑی میں بیٹھتے ہیں تو آپ نے اچھی طرح سے دیکھ لینا آپ کی گاڑی پراپر لاک ہے, کیونکہ سم ٹائم یہ خود بھی ڈور کو اوپن کر دیتے ہیں. تو آپ نے میٹر سے چیک کر لینا ہے کہ یہ پراپر لاک ہے یا نہیں. تو اس کے ساتھ جب آپ نے پارکنگ سے مین سڑک کے اوپر آنا ہے تو آپ نے شیشوں کا استعمال اچھی طرح سے کرنا ہے. تو جیسا کہ آپ کو علم ہوگا یا آپ سٹڈی کے اندر پڑھیں گے 3 سیکنڈ رول, کہ آپ نے تینوں شیشے جو ہیں وہ 3 سیکنڈ رول کے تحت دیکھنے ہوتے ہیں تاکہ آپ اپنے ایریا کو اچھی طرح سے فرنٹ سائڈ بیک یہ اچھی طرح سے آپ دیکھ سکیں. تو آپ نے جسٹ کانفیڈنٹ ہو کے بیٹھنا ہے
اور اپنی ڈرائیونگ کے اوپر فوکس کرنی ہے. جب آپ کے ساتھ پولیس والا بیٹھ کے بات کر رہا ہو تو آپ ان سے بات ضرور کیجئے جب آپ کا وہ ٹیسٹ لے رہے ہوتے ہیں, لیکن کبھی بھی ان کی طرف مت دیکھیے. اگر آپ ان کی طرف دیکھیں گے وہ آپ کو فیل کر دیں گے. اور اس کے ساتھ جب آپ روڈ کے اوپر آتے ہیں تو آپ نے اچھی طرح سے دیکھنا ہے کہ آپ کا اگلی گاڑی کے ساتھ بھی اور پچھلی گاڑی کے ساتھ بھی ڈسٹینس کتنا ہے. ڈسٹینس کو آپ نے پراپر مانیٹر کرنا ہے. اور جب بھی آپ نے لین کو چینج کرنا ہے سب سے پہلے آپ نے اپنے میررز دیکھنے ہیں, اس کے بعد آپ نے انڈیکیٹر جو ہے وہ آن کرنا ہے. اور انڈیکیٹر آن کرنے کے فیو سیکنڈز کے بعد, نارملی 3 to 5 سیکنڈز ہوتے ہیں, اس کے بعد آپ نے گاڑی کو لین کے اندر لے کے آنا ہے. ورنہ لوگ موسٹلی جو پاکستان انڈیا سے آتا ہے وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ انڈیکیٹر دیتے ہی گاڑی کو ساتھ ٹرن کر لیتے ہیں. اتنی جلدی تو انڈیکیٹر کی لائٹ بھی آن نہیں ہوتی جتنی جلدی وہ اپنی لین چینج کر لیتے ہیں. تو ان وجوہات کی بنا پہ اکثر لوگ فیل ہو جاتے ہیں. تو ہوپ فلی آپ اگر ان چیزوں کے اوپر توجہ سے آپ ٹریننگ کریں گے اور ان چیزوں کا خیال رکھیں گے تو آپ ڈرائیونگ لائسنس حاصل کر لیں گے. تو مجھے امید ہے اس ویڈیو نے آپ کو ضرور ہیلپ کیا ہوگا. اگر اس ویڈیو نے آپ کو ہیلپ کیا تو اس ویڈیو کو لائک کیجئے اور اس چینل کو سبسکرائب کیجئے. ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک اپنا خیال رکھیے اور اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.